अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। चैप्टर नंबर 11 प्रोबेबिलिटी का चल रहा था हमारा। लास्ट हमने क्या पढ़ा था यार? हमने 2 डाइसेस पढ़ लिए थे। चलें कार्ड्स पे आ जाएं। अच्छा, कार्ड्स की प्रोबेबिलिटी में आ जाएं यार। कार्ड का सीक्वेंस सुन लें ज़रा। पूरे कार्ड्स में हमारे पास 52 कार्ड्स होते हैं। इन 52 कार्ड्स में 26 रेड कलर के होंगे, 26 ब्लैक कलर के होंगे। टोटल 52 बन जाएंगे ऐसे। रेड कलर में हमारे पास 2 डिज़ाइन होते हैं। 26 रेड में से 13 डायमंड होंगे और 13 हार्ट होंगे। इस तरह 26 ब्लैक में से 13 क्लब कार्ड होंगे, इस तरह के होते हैं, और 13 स्पेड कार्ड होंगे जो कि इस तरह के होते हैं। ठीक हो गया भाई, आपको यहाँ पे इंक्लूड नहीं करना हमने, माजरत, बुरा ना मनाइएगा। आपका यहाँ पे कोई काम ही नहीं है, जोकर यहाँ पे नहीं होंगे। ठीक है जी। अच्छा, 13 डायमंड में एस होता है नंबर 1 कार्ड, इसका 1 नंबर होता है। इसका नंबर क्या होता है? 1। इस 1 कार्ड होता है, इसका नंबर 1 होता है। उसके बाद 2 से लेकर 10 तक नंबर कार्ड होते हैं। 2 से लेकर 10 तक ये जो नंबर कार्ड होते हैं, ये कुल मिला के कितने बनेंगे? 9। 2 से 10 तक टोटल कितने बनेंगे? 9 बनेंगे। फिर 3 फेस कार्ड होते हैं, जैक, क्वीन, किंग। जैक, क्वीन, किंग। पहले जैक आता है, फिर उसके बाद क्वीन आती है, और टॉप पे हाई वैल्यू पर किंग आता है। ये 13 के 13 पत्ते बन जाते हैं हमारे पास कार्ड। इस तरह हार्ट के पास भी एस होगा, 2 से 10 नंबर कार्ड होंगे, हार्ट का अपना जैक, क्वीन, किंग होगा। इस तरह क्लब के पास एस 2 से 10 नंबर, जैक, क्वीन, किंग। स्पेड के पास एस 2 से 10 भी जैक, क्वीन, किंग। इस तरह ये 52 कार्ड्स की डिस्ट्रीब्यूशन होती है। ये सारे स्केच को माइंड में बिठाएं, जरा 1-2 मिनट लें और याद करें इसको, क्योंकि ज़रूरी है, ये ज़बानी करना पड़ेगा आपको। इसका मेमोराइज करें जरा। ब्रेक डाउन यहाँ से करना है। 52 कार्ड में से 26 रेड, 26 ब्लैक। फिर रेड में डायमंड और हार्ट होंगे, और क्लब में, ब्लैक में क्लब और स्पेड होंगे। उर्दू में डायमंड को क्या कहते हैं? नहीं नहीं, कार्ड्स की लैंग्वेज में क्या कहते हैं? इट कहते हैं। हार्ट दिल हो गया, और इसको क्लब को चिड़ी कहते हैं, और स्पेड को हुक्म कहते हैं। हुक्म भी कहते हैं, पान का पत्ता भी कहते हैं। पान शेप है। चलो याद करो, अब याद करो, याद करो। चलें, पहले मैं आपको वार्म अप करवाता हूँ, ज़बानी ज़बानी प्रोबेबिलिटी सॉल्व करते हैं, फिर ये जो नीचे तकरीबन 12 सवाल है ये सॉल्व करते हैं। ठीक हो गया? जो कि आप ही करेंगे अभी के अभी क्लास में। ठीक हो गया? मैं ज़बानी कुछ आपको प्रिपेयर करवा देता हूँ। ठीक है, आपको पता है कि टोटल कार्ड्स 52 हैं, तो टोटल आउटकम तो 52 ही हैं। फेवरेबल आउटकम वो बनेगा जो मैं सवाल पूछूंगा। मेरा सवाल फेवरेबल आउटकम बनेगा, और आपने टोटल 52 से डिवाइड कर देना, बस फ्रैक्शन में आंसर बता दें। डन हो गया? चलो, जरूरत नहीं है, ज़बानी करेंगे आप लोग, कैलकुलेटर की जरूरत नहीं है, बस अपने बस बोर्ड पे देखते रहे। क्वेश्चन मेरा ये है, फ्रॉम अ पैक ऑफ 52 कार्ड्स अ कार्ड इज ड्रॉन। अ कार्ड इज ड्रॉन का मतलब एक कार्ड ड्रॉ किया। फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट अ कार्ड इज अ रेड कार्ड। 52 पत्ते हैं, उनमें से जो एक कार्ड निकालूंगा वो मेरे पास लाल कार्ड आए, इसकी प्रोबेबिलिटी बताएं कितनी है? मुझे नंबर्स में बताएं यार, 20/52 ऐसे करके, 10/52 ऐसे करके।
भाई सीधी सी बात है 26/52, 26/52 मुश्किल है, नहीं समझ आई। जो मैं एक रेड कार्ड निकालूंगा, वो कितने रेड कार्ड आ सकते हैं? 26 के 26 आ सकते हैं, तो ये फेवरेबल बन गए, आउट ऑफ 52 है। अब यहां से किसको समझ नहीं आई? सबको आई है, ये 26 के 26 आ सकते हैं ना, कोई रह तो नहीं जाएगा? मतलब ये डायमंड के 2 कार्ड ने कहा भाई मैंने नहीं आना, क्या ख्याल है? ये कह सकता है भाई सारे आ सकते हैं। चलो दोबारा, a card is drawn from a pack of 52 cards, find the probability that a card is a black card. 26/52। आस्ते आस्ते लेवल बढ़ाता रहूंगा, लेकिन आप पिक कर लेंगे, मैं आसानी रखूंगा। A card is a diamond card. A card is a diamond card. 13/52. A card is a club card. A card is a spade card. मुश्किल है, आगे चलते हैं, संभाल लेंगे। पक्की बात है? सोचना, पहले थोड़ा सा सोचना, रुक जाना, मेरे सवाल के ऊपर गौर व फिक्र करना, थोड़ा रुकना, सोचना, फिर जवाब देना। जल्दी आंसर दोगे, पक्की बात है गलत दोगे आंसर, सही है? सोच के जो आंसर देगा इंशाल्लाह सही देगा। अ कार्ड इज अ रेड नंबर कार्ड। रेड नंबर कार्ड, रेड नंबर कार्ड, रेड नंबर कार्ड, रेड के पास 9 इधर है, 9 नंबर कार्ड इधर है, तो 18/52। ये नंबर कार्ड हैं, वो फेस कार्ड होते हैं, जैक, क्वीन, किंग, इनके ऊपर इनकी तस्वीरें होती हैं। शायद मैंने तस्वीरें बनाई होंगी यहाँ पे, कहीं ना कहीं तो होंगी, यहाँ पे नहीं बनाई, वो मैंने दूसरे में बनाई हैं। ठहरे ठहरे ठहरे, तस्वीरें मेरे पास हैं, मैंने रखी हुई थी इनकी तस्वीरें, ज़ियारत करवाता हूँ। अच्छा जी, भाई ये जैक क्वीन और किंग, ये फेस कार्ड होते हैं, इनके ऊपर तस्वीरें बनी होती है, इसलिए इनको फेस कार्ड कहते हैं, ठीक है? तो नंबर कार्ड्स में नहीं आते। अच्छा जी, वजीर वजूर कोई नहीं होता इसमें, ठीक है नहीं, अपनी वैरायटियां ना मारी जाए। अगला अगला सवाल सुन लें, अगला सवाल सुन लें। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, अ कार्ड इज अ हार्ट फेस कार्ड। अ कार्ड इज अ हार्ट फेस कार्ड, हार्ट फेस कार्ड। भाई हार्ट के पास 3 फेस कार्ड है यार, 3/52 आंसर है, हार्ट फेस कार्ड 3/52, आसान था। अगला सवाल, अ कार्ड इज अ ब्लैक एस कार्ड। ब्लैक एस कार्ड, भाई देखें ब्लैक के बाद 2 एस कार्ड हैं, एक क्लब का और एक स्पेड का। अगला सवाल, अगला सवाल ये है, अ कार्ड इज अ डायमंड एस कार्ड। हाँ, डायमंड के बाद एक एस कार्ड है। अगला सवाल, अ कार्ड इज एन एस कार्ड। अ कार्ड इज एन एस कार्ड। अब मैंने स्पेसिफाई नहीं है कि किसका, तो चारों का, क्योंकि टोटल 1 2 3 4। लास्ट सवाल, अ कार्ड इज अ फेस कार्ड। अ कार्ड इज अ फेस कार्ड 12, क्योंकि 3 डायमंड के पास है, 3 हार्ट, 3 क्लब, 3 स्पेड। ये जो डायमंड है, हार्ट, क्लब, स्पेड, इन चारों कहते हैं सूट्स। क्या कहते हैं? SUITS, सूट्स। तो कार्ड्स में 4 सूट्स होते हैं, डायमंड, हार्ट, क्लब, स्पेड, ठीक है जी, क्लियर? अच्छा,
اب آپ لوگ جلدی سے 1 سے لے کے 4 تک کوشچن پھڑکا دیں, منٹ میں پھڑکا سکتے ہیں آپ لوگ. سالو کر لیے؟ چلیں جی, پہلے والا آنسر کیا ہے یار؟ کارڈ از اے نمبر کارڈ. بھائی نمبر کارڈ ہوتے ہیں, ایک کارڈ کے پاس 9 ہوتے ہیں اور ٹوٹل 4 سوٹس ہیں, تو 36/52. پھر کہہ رہا ہے a card is a black number card. بھائی بلیک کے پاس 9 یہاں سے آ جائیں گے, 9 یہاں سے آ جائیں گے, 9 9 18. تو آنسر از 18/. A card is a diamond card. بھائی ڈائمنڈ کے پاس 13 کارڈ ہوتے ہیں. آسان ہے نا پروبیلٹی تو, ہے نا؟ کارڈ از ڈائمنڈ ہے. اچھا اس کو بدل دیں یار. ہاں کارڈ از اے ڈائمنڈ نمبر کارڈ کر لو. کارڈ از اے ڈائمنڈ نمبر کارڈ. ڈائمنڈ کے نمبر کارڈ کتنے ہیں؟ ڈائمنڈ کے پاس کتنا نمبر؟ 9 ہے, تو 9/52. اب آگے آ جائیں. اب آگے تھوڑی سی ورائٹی چینج ہو رہی ہے, تھوڑی سی. یاد ہے میں نے ایک پیچھے اور والا سوال کروایا تھا آپ کو کہ اگر 2 بھی آ جائے تو بھی ایکسیپٹیبل ہے, 3 بھی آ جائے تو بھی ایکسیپٹیبل ہے, دونوں کو ملا لو. اب ایس اور بلیک کارڈ, اب اس کو کیسے سوچتے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں, ٹھیک ہے؟ سن لیں دیکھیں, اس کو سوچنے کا آسان سا طریقہ بتاتا ہوں. ان دونوں کو الگ الگ سوچ لو. سب سے پہلے وہ کہہ رہا ہے کوشچن نمبر 5 میں این ایس اور بلیک کارڈ, کہ ایس آ جائے یا بلیک آ جائے, ایس اور بلیک کارڈ. وہ کہہ رہا ہے یہ, اس کا طریقہ یہ سمجھو کہ ایس الگ ہے بلیک الگ ہے, دونوں کو الگ الگ سوچ لو, آسانی سوچا جائے گا, ٹھیک ہے؟ اور آر کا مطلب ہوتا ہے یہ بھی آ جائے, مطلب ایس کارڈ آ جائے تو بھی ایکسیپٹیبل ہے, بلیک کارڈ آ جائے تو بھی ایکسیپٹیبل ہے, دونوں ایکسیپٹیبل ہے تو جمع کر دیں گے, ٹھیک ہے؟ اب مجھے بتائیں ایس کارڈ کتنے ہوتے ہیں؟ اب یہاں پہ تھوڑا سا دماغ سے سوچنا ہے, تو بہت اچھے یار جس نے بھی 4/52 سوچ لیا, اور کہتا ہے یار پلس کر دو. اب دیکھو بلیک کارڈ کتنے ہوتے ہیں؟ بلیک کارڈ کتنے ہیں؟ بلیک کارڈ ہے 26. اب یہاں پہ اپنے رک جانا یار, گڑبڑ ہو گئی. یہ ہم نے ڈائس میں دیکھا تھا بھائی, یہ جو 26 بلیک کارڈ ہے اس پہ 2 ایس آلریڈی آ رہے ہیں, اور یہ جو 4 ایس ہیں اس کے بعد بھی 2 بلیک کارڈ آ رہے ہیں, ایسے ہی نا؟ اس کے مطلب 2 کارڈ تو فالتو آ رہے ہیں, 2 کارڈ تو فالتو آ رہے ہیں, یا 2 کارڈ کامن آ رہے ہیں, ان کو نکال دو, تو ان کو نکالنا ہے, تو مائنس کر دوں گا 2/52. آنسر آپ بتائیں کتنا آتا ہے؟ 28/52. تو 28/52 میرا آنسر آئے گا. یہ سوال دوبارہ سمجھاؤں؟ سمجھ لگ گئی؟ واہ یار زبردست, جلدی سمجھ لگ گئی ہے پھر تو. سمجھ لگ گئی؟ بس پھر آگے پھڑکا دیں گے. چلیں آپ پھڑکائیں آگے سارے 6 سے لے کے 12 تک. ٹیک یور ٹائم, کریں پہلے خود سے کریں یار, بچوں کو موقع دیں ذرا. چلیں جی بچوں سالو ہو گئے. کوشچن نمبر 6 پہ آ جائیں. 6 کیا کہتے ہیں؟ ایس. بھائی ایس کتنے ہیں؟ 52. فیس کتنے ہیں؟ کچھ کامن آ رہا ہے؟ آنسر یہی ہے. اینی پرابلم؟ آگے چلتے ہیں. کارڈ از فیس اور ریڈ کارڈ. بھائی فیس کتنے ہیں اور ریڈ والے کتنے ہیں؟ مائنس کتنے کرنے ہیں؟ کیونکہ لال کے پاس 6 فیس بھی ہوتے ہیں. آنسر 32/52. چری نیکسٹ ون. کوئن کتنی ہوتی ہیں؟ ڈائمنڈ کچھ کامن آ رہا ہے؟
हाँ डायमंड के पास एक क्वीन है, डायमंड के पास एक क्वीन है या एक क्वीन डायमंड है? आंसर इज 52. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9. अ कार्ड इज किंग. किंग कितने होते हैं? और रेड कार्ड कितने हैं? दो. दो किंग लाल होते हैं. द नेक्स्ट वन 10 वाला. कार्ड इज एन एस. एस कितने होते हैं? 4. सही सोच रहे हो यार माशाल्लाह आप लोग. और किंग कितने होते हैं? कुछ कॉमन आ रहा है? कार्ड इज अ डायमंड. डायमंड कितने हैं? क्लब का फेस. क्लब के पास कितने फेस होते हैं? कुछ कॉमन आ रहा है? 16/52. अ कार्ड इज अ रेड नंबर. रेड के पास कितने नंबर कार्ड होते हैं? 18. लाल के पास 18 नंबर कार्ड होते हैं. रेड नंबर कार्ड ये देखें, रेड के पास 9 इधर होते हैं, 9 इधर होते हैं, 18. रेड के पास 18 नंबर कार्ड होते हैं, 9 इधर 9 इधर. ठीक है ओके. और क्वीन कार्ड. क्वींस कितनी है? नथिंग इज कॉमन. 22/52. लो जी, ये थी हमारी कार्ड्स की प्रोबेबिलिटी. सो सिंपल, सो सिंपल. आई थिंक सो 1000 सिंपल. क्या कह रहे हो? पहले वाले से आसान है? पहले वाले से आसान है. ये ऑलरेडी इसमें जिंदगी आसान ही है. वो थोड़ा सा वक्त गुजारे तो उसको आ जाएगा. ये खेलना नहीं है, मेरे सवालों को तो बार बार पढ़ना है. खेलने से ये चीज़ नहीं आएगी, पढ़ने से आएगी. खेलने से गेम खेलना आएगी, पढ़ाई से पढ़ाई आएगी. जी हाँ, कैसीनो वाले ये प्रोबेबिलिटी लगाते हैं. मैं जब हम जब खेलते हैं, हम जब खेलते हैं तो हमें पता होता है कि यार मेरे पास इतने पत्ते हैं, टोटल इतने पत्ते हैं, 2 चालें निकल चुकी हैं, पीछे इतने पत्ते रह गए हैं. अब प्रोबेबिलिटी होती है इसके पास या पता होगा या इसके पास होगा या इसके पास होगा. तो भाई ये प्रोबेबिलिटी चलती है. उनको पता होता है कि किसके पास क्या पत्ते चल रहे हैं. बारी बारी कर लो. 1 राउंड 2 राउंड्स कर लो. हाँ जी क्या कह रहा है? यार फुप्पो इतनी बुरी नहीं होती है, फुप्पो अच्छी होती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है. नहीं, वैसे सुनी सुनाई फुप्पो को बेचारे को बदनाम किया हुआ है. फुप्पो अच्छी होती है माशाल्लाह. हाँ अच्छा जी जनाब. प्रोबेबिलिटी का जी जी प्रोबेबिलिटी का आखिरी फेज कॉफी नहीं है. हम इंशाल्लाह चाय पियेंगे, कॉफी नहीं. कॉफी नहीं. अच्छा जी. अब हम अब हम प्रोबेबिलिटी में अब हम प्रोबेबिलिटी में दो कानून पढ़ने लगे हैं. लॉ पढ़ने, 2 कानून पढ़ने लगे हैं प्रोबेबिलिटी में. सही है. कितने कानून पढ़ने लगे हैं? 2 कानून पढ़ने लगे हैं. पहले वाले का नाम है एडिशन लॉ. आज एडिशन लॉ पढ़ेंगे, कल मल्टीप्लिकेशन लॉ पढ़ेंगे. ठीक है, आज हम एडिशन लॉ पढ़ेंगे. आज सारा के सारा और विद प्रैक्टिस भी करेंगे इंशाल्लाह. एडिशन लॉ क्या कहता है? देखें एडिशन लॉ क्या कहता है. एडिशन लॉ में हमारे पास एडिशन लॉ में हमारे पास अगर वर्ड ओ आर और आ जाए, एटलीस्ट का वर्ड आ जाए, नाइदर नॉर का वर्ड आ जाए, तो ये इंडिकेशन है क्वेश्चन पढ़ के कि यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन लॉ लग रहा है. वरना अच्छा एडिशन लॉ लग रहा है, वरना हमें ख्वाब नहीं आएगी कि यहाँ पे एडिशन लॉ लगाना. वो ये नहीं कहेगा अप्लाई एडिशन लॉ, नहीं. वो तो सिंपल सी इंग्लिश सुना के साइड पे हट जाएगा.
پھر مجھے انگلش میں سے دیکھنا ہے کہ یار یہ ایڈیشن لا لگ رہا ہے یا ملٹیپلیکیشن لا لگ رہا ہے. تو ایڈیشن لا کی نشانی کیا بتائی؟ اور آ جائے، ایٹ لیسٹ آ جائے، نائدر نار آ جائے، تو ہمیشہ ایڈیشن لا لگانا ہے. یہ ذرا 3 نشانیاں یاد کریں ہوتی ہیں. ہو گئی یاد؟ ماشاءاللہ ذہین بچے ہیں آپ لوگ. ایڈیشن لا میں 2 ایونٹس آتے ہیں. ایڈیشن لا میں کتنے ایونٹس آتے ہیں؟ 2 ایونٹ. ایک کا نام ہے میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ، ایک کا نام ہے ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ. یہ اپنے ناموں کے اپوزٹ چلیں گے، یہ اپنے ناموں کے اپوزٹ چلیں گے. یعنی کہ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ وہ ایونٹ ہیں which are not occur together، جو ایک ساتھ اکر نہیں ہوتے ان کو میوچلی ایکسکلوسیو کہتے ہیں. اور پھر جو ایک ساتھ اکر ہوں گے ان کو ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو کہتے ہیں. جی جی الٹا چل رہی ہے، بس کا نام ہی ہے. ٹھیک ہے جی. میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ، میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ یہ ایسے ایونٹ ہوں گے جو ایک، جیسے کہ اگر تھوڑا سا اس کو غور کریں، میوچلی کا مطلب ہوتا ہے کمبائن، ایکسکلوسیو ایونٹ کا مطلب ہے یہ ایکسکلوڈ کر دیا گیا، یعنی کہ یہ کمبائن آنے کو تیار ہی نہیں ہے، کٹھے آنے کو تیار ہی نہیں ہے. صحیح ہے. تو میوچلی ایکسکلوسیو ایسے ایونٹ ہوتے ہیں جو ایک ساتھ اکر نہیں ہو سکتے، جو ایک ساتھ اکر نہیں ہو سکتے. جیسا کہ دن اور رات ایک ساتھ اکر نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. جیسا پاس اور فیل ایک ساتھ اکر نہیں ہو سکتا. تو یہ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹس ہیں. کلیئر ہو گیا میری بات؟ اچھا، تو میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹس وہ ایونٹس ہوں گے which are occur together یا not occur together. بات سمجھ لگی؟ اور ناٹ والا، ناٹ میوچلی کون سا ہوگا؟ which are جو ایک ساتھ اکر ہو جائیں گے. تو میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹس میں کون سے ایسے ایونٹ ہیں جو ایک ساتھ اکر نہیں ہوتے؟ جیسے کہ آپ لکھ سکتے ہیں ہیڈ ٹیل، کبھی ایک ساتھ اکر نہیں ہونے والے، کبھی ایک ساتھ نہیں ہونے والے. ہیڈ ٹیل کیا خیال ہے نا؟ دن رات ایک ساتھ، پاس فیل ایک ساتھ اکر نہیں ہونے والے. آگے چلتے ہیں. ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کی ایگزامپلس کیا ہو سکتی ہیں جو ایک ساتھ اکر ہو سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ ہمارا پاس ہونا اور ابا جی سے گفٹ ملنا، ایونٹ اکر ٹوگیدر ہے. ہمارا فیل ہونا اور ابا جی سے جوتیاں ملنا، یہ بھی اکر ٹوگیدر ہو سکتے ہیں. کیا خیال ہے نا؟ اسی طرح بادل اور بارش اکر ٹوگیدر ہے، بادل اور بارش اکر ٹوگیدر، یہ ہمیشہ ایک ساتھ اکر ہوں گے، یہ الگ الگ اکر نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے. یعنی کہ بارش یہ نہیں کہ ہر انشاءاللہ ہم بادلوں کو بگا رہیں گے، پاسبل نہیں، اکر ٹوگیدر. میری بات سمجھ لگی؟ کلیئر ہو گیا؟ یہ 2 لا پڑھ لیں، پھر اس کی پریکٹس کرواتے ہیں. یہ نیچے پریکٹس ہے ساری، یہ آپ لوگ کریں گے. یہ دیکھیں، دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ ساری پریکٹس آپ لوگ کریں گے. یہ دونوں لا کے فارمولاز پڑھ لیں بھائی. اگر ایونٹ ناٹ اکرڈ ہوگا یعنی کہ میوچلی ایکسکلوسیو ہے تو فارمولا بنے گا پروبیبلٹی اے اور بی، اے اور بی. اور نے بتایا کہ ایڈیشن لا ہے، اور نے بتایا ایڈیشن لا ہے. اس کو یونین بھی بولتے ہیں، اے یونین بی. پروبیبلٹی اے یونین بی، یونین کا مطلب بھی اور ہی ہے ایڈیشن لا. تو بھائی پروبیبلٹی اے پلس پروبیبلٹی بی، اے کی پروبیبلٹی میں بی کی پروبیبلٹی جمع کروا دوں گا، جمع کر دوں گا تو میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کا آنسر آ جائے گا. نہیں، میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ بس دونوں کی پروبیبلٹی کو ایڈ کر دینا ہے. اچھا، ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کیا ہوتی ہے؟ پروبیبلٹی اے اور بی کا فارمولا ہوگا پروبیبلٹی آف اے پلس پروبیبلٹی آف بی مائنس پروبیبلٹی آف اے انٹرسیکشن بی. انٹرسیکشن کا مطلب ہوتا ہے کامن. ہم اے کی پروبیبلٹی کو جمع کریں گے، بی کی پروبیبلٹی کو جمع کریں گے، ٹھیک ہے، اور اے اور بی میں جو کامن ہوگا وہ مائنس کر دیں گے. تو ہمارے پاس کس کا آنسر آ جائے گا؟ ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کا آنسر آ جائے گا. تو اس کا مطلب ہوتا ہے انٹرسیکشن، اور یہ ورڈ ہوتا ہے کامن کے لیے، اور یونین کا مطلب ہوتا ہے ایڈ کر دو. انٹرسیکشن کا مطلب ہوتا ہے کامن. یہ شروع میں ہم نے سیٹس پڑھے تھے نا، سیٹس ہوتے تھے، وہ یونین سیٹ، سب سیٹ. ٹھیک ہے.
ایک زمانے میں تھوڑا سا ہم سیٹس پڑھاتے تھے پر اب وہ نکل گیا کورس میں، تو اب ہم ڈائریکٹ بس اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ہاں اچھا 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 یہاں پہ آ جاؤ بھائی میوچلی کا فارمولا یاد کر لو اور ناٹ میوچل کا فارمولا یاد کر لو، اور پھر آپ کو پتا ہے جب تک آپ پریکٹس کوشچن نہ کریں تو ہمیں چیزیں یاد کہاں ہوتی ہیں، تو اس کا پریکٹس کوشچن کریں گے. فارمولاز یاد کر لیں. یاد ہوگے؟ چلیں اگر یاد ہوگے تو مجھے بتائیں میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے؟ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کون سے ہوتے ہیں؟ ناٹ اکر ٹوگیدر. ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو کون سے ہوتے ہیں؟ اکر ٹوگیدر. ناٹ اکر ٹوگیدر کون سے ایونٹ ہوتے ہیں؟ ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کون، ناٹ اکر ٹوگیدر کون سے ایونٹ ہوتے ہیں؟ میوچلی ایکسکلوسیو. اکر ٹوگیدر کون سے ایونٹ ہوتے ہیں؟ پھر یہ بتائیں میوچلی ایکسکلوسیو کیا ہوتا ہے؟ اور اگر پروبیلٹی اے پلس پروبیلٹی بی ہو جائے یہ کون سے ایونٹ ہیں؟ پروبیلٹی اے پلس پروبیلٹی بی میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹس ہیں. اور اگر پروبیلٹی اے پلس پروبیلٹی بی مائنس پروبیلٹی اے انٹرسیکشن بی ہو تو یہ کون سا ایونٹ ہے؟ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کا فارمولا کیا ہے؟ اور ناٹ میوچلی کا فارمولا کیا ہے؟ یاد ہو گیا؟ تو میں نے اس پہ بھی ساری پروبیلٹی لگا لی آپ سے. اب ہم کریں گے اس کے سوال. صحیح ہے؟ 12 تقریباً 7-8 سوال کریں گے سر، ہم کلاس میں اس کے سوال کریں گے. اچھا جی میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ، ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ. سر مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں، مزے کی بات یہ ہے یہ میں آپ کو پہلے ہی پڑھا چکا ہوں. ہاں پہلے ہی پڑھا چکا ہوا ہوں، سمجھا چکا ہوا ہوں، اور سب سے اچھی بات پریکٹس بھی کروا چکا ہوا ہوں. ہاں ہاں آپ کو یقین نہیں آ رہا میرے پہ؟ ابھی بتاتا ہوں. سر یہاں پہ رائیں ذرا، ایس اور بلیک کارڈ اور آ گیا اور آ گیا یہ پروبیلٹی اے پلس پروبیلٹی بی مائنس پروبیلٹی انٹرسیکشن بی، یہ لگا ہوا ہے ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو کیونکہ کامن آ رہا ہے اس میں. اچھا اب اس کے نام شارٹ کٹ بنا لیتے ہیں. ہماری کلاس میں ایک پٹھان تھا، اس نے ہمیں اس کا شارٹ کٹ بتایا بڑا مزے کا، وہ آپ کو بتاتا ہوں. میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹس، ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ کو بولنے میں بہت وقت لگتا ہے، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. سر ہم نے پھر اس کا ایک شارٹ کٹ بنایا. میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ، میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ، اور یہ ہے ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ. اس کا نام ہے می، اس کا نام ہے نیمی. یہ کون ہے؟ می. یہ کون ہے؟ می. اور یہ نیمی ہے. ٹھیک ہے؟ تو می میوچلی ایکسکلوسیو اور نیمی ناٹ میوچلی. اب مجھے یہ بتائیں پوائنٹ نمبر 5 کامن آ رہا ہے تو یہ کون ہے؟ یہ نیمی ہے، یہ نیمی ہے. تو ناٹ میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ. اگلا سوال دیکھیں کوسچن نمبر 6. بھائی کچھ کامن آ رہا ہے؟ کچھ کامن آ رہا ہے؟ پروبیلٹی اے پلس پروبیلٹی بی چل رہی ہے نا، اور بیچ میں دیکھو اور آ رہا ہے، اور کہتا ہے ایڈیشن نہ لگا لو. تو بھائی یہ کیا ہے؟ بھائی یہ می کی ایگزامپل ہے. اور پھر 7 والا دیکھیں کامن آ رہا ہے تو پھر یہ کون ہے؟ سر نیمی. اور 8 والا نیمی. اور 9 والا یہ بھی نیمی ہے. اور 10 والا نی. اور 11 والا نی. اور 12 والا نی. یہ دیکھیں میں نے آپ کو میوچلی ایکسکلوسیو ایونٹ پڑھا بھی دیا تھا، ایگزامپلز بھی کروا دی تھی، وہ بتایا نہیں تھا. صحیح ہے؟ چلو بھاگ جاؤ، اللہ حافظ.